سیکولرزم کیا ہے؟ کہ مذہب کا تعلق انسان کی صرف انفرادی زندگی سے ہے اور اس میں ہر انسان آزاد ہے، کسی خدا کو مانے نہ مانے، ایک کو مانے، سو کو مانے، ہزار کو مانے، سانپ کو پوجے، بچھو کو پوجے، درخت کو پوجے، سورج کو پوجے، چاند کو پوجے، اندیکھے خدا کو پوجے، جو چاہے کرے بھائی، وہ اس کا انفرادی معاملہ ہے. لیکن اجتماعی معاملات، دی پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم، کسی مذہب کا کوئی سروکار نہیں. نو ریلیونس، نو ریفرنس. یہ انسان خود کریں گے، اپنی سوچ سے سوچیں گے، اکثریت کے فیصلے ہوں گے، جو ہوگا کریں گے، مذہب کی بنیاد پر نہیں. چاہیں گے تو شراب پر بندش لگا دیں گے، لیکن اس لیے نہیں کہ وہ کسی مذہب نے اسے حرام کیا ہے. یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے، تاریخ انسانی میں اتنے بڑے پیمانے پر اللہ کے خلاف، خدا کے خلاف بغاوت کبھی نہیں. مذہب کو کھلے لائن لگا دیا گیا. میں پھر وہی کلوکیل الفاظ استعمال کر رہا ہوں تاکہ آپ پوری طرح سمجھ لیں، ہم نے نکال باہر کیا سیاست سے، تمدن سے، قانون سے، نظام مملکت سے، نظام حکومت سے، ہفتے اللہ کو، مذہب کو نکال باہر کیا. کبھی نہیں ہوئی اتنی بغاوت، کبھی نہیں ہوئی. زیادہ سے زیادہ بغاوت یہ ہوتی تھی کہ ایک خدا کی بجائے کئی مان لیے، بس اور کیا ہوتا تھا. تو یہ اچھی طرح سمجھ لیجئے، یہ اس تہذیب کا سب سے نمایاں وصف ہے کہ مذہب کے خلاف، مذہب کو کھڈے لائن اور اللہ کے خلاف بغاوت. اور یہ تو یونیورسل ہے اور پوری دنیا میں یکساں ہے تقریباً. اس کی پینیٹریشن، ڈیپ پینیٹریشن، اور اس کا ایکسٹینس، دونوں کے دونوں جو ہے گلوبل.